वापस खुश आमदीद आपको नाज़रीन। आपने अभी हमारी बैक स्टेज की एक फुटेज देखी होगी। अब हमारे साथ स्टूडियो में दो और मेहमान मौजूद हैं जिनके साथ हम आगे गुफ्तगू बढ़ाएंगे चंद और मौजूआत के साथ, और ये ज़्यादातर हमारे तरबियत के हवाले से मौजूआत हैं। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं हमारे मुबल्लिग़ इंचार्ज साहब आगा याहिया ख़ान साहब। अस्सलाम वालेकुम और खुश आमदीद आगा साहब। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। और हमारे साथ दूसरे पैनलिस्ट हमारे मुबल्लिग़ सिलसिला मालमो हमारे रिजवान अफसल साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम इमाम साहब। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाह। हम अब जो टॉपिक शुरू करना चाह रहे हैं, दरअसल मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं। अब हमारे पास जब आइमा कराम बैठे हों तो उसमें एक चीज़ नहीं जहन में आती, मेरे कम अज़ कम जहन में तरबियत औलाद, ताल्लुक़ बिल्ला, हमारे जमात के फंक्शन कैसे हो रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन कैसी है। तो हमने कोशिश की है कि हम इन चीज़ों को मिक्स लेके आज चलें। लेकिन अगर हम शुरू करते हैं इमाम साहब के जो MTA है इटसेल्फ जो हम अभी कर रहे हैं, तो उसके बारे में अगर आप हमें मुख्तसरन बताएं कि स्ट्रक्चर क्या है और कैसे फंक्शन करता है। MTA का जो स्ट्रक्चर है उसके उसका भी मैं ज़िक्र करता हूँ, लेकिन इससे पहले मैं मेरे ज़हन में ये हवाला आया जो मेरी आज की तकरीर में भी होगा, इसलिए मुझे फ़ौरी तौर पे वो मेरे ज़हन में आ गया। जी सैयदना हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने एक जगह फरमाया कि मेरी ये ख्वाहिश है कि मेरा एक घर हो जिसके हर तरफ जिसके इर्द गिर्द बहुत सारे अहमदी घराने हों और हर घर में एक खिड़की खुल रही हो जिससे जिनसे मैं मुसलसल राबता कर सकूं। ये सैयदना हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की ख्वाहिश थी जिसको अल्लाह ताला ने हमारी ज़िंदगियों में यूँ पूरा किया, जिसके लिए हम ये कह सकते हैं कि हम वो खुशकिस्मत लोग हैं कि इस रंग में, यानी उसको और भी बहुत सारी उसकी ताबीरें की जा सकती हैं, मगर फिज़िकली MTA का वजूद हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की उस ख्वाहिश को यूँ पूरा कर रहा है कि नायब रसूल सैयदना अमीरुल मोमिनीन अय्यदहुल्लाहु ताला बिनसर अज़ीज़, जो दरअसल नबूवत ही का इस्तमरार होता है खिलाफत, वो उस कुर्सी पे बैठे हैं और वो जब मुखातिब होते हैं तो हमारे घरों में हर एक घर में एक TV की सूरत में वो खिड़की खुली होती है सही है, जिसमें वो हमसे मुखातिब होते हैं और हम राह रास उनको सुन रहे बेशक होते हैं और उनकी बेशक हदायात पर अमल करने की पूरी कोशिश करते हैं। बेशक MTA का जो स्ट्रक्चर है उसमें खलीफतुल मसीह राबे रहमहुल्ला ने, ये बड़ी ऑब्वियस सी बात है, सबको मालूम है कि MTA का इजरा फरमाया और उसमें हुजूर की ख्वाहिश यही थी कि जमात अहमदिया के तमाम दुनिया के अफराद के साथ मुसलसल खलीफतुल मसीह का राबता हो। यही सबसे अहम बात है MTA की, कि सही खलीफतुल मसीह का तमाम अहमदियों से राबता हो। उसके अलावा फिर तरबियती उमूर हैं, तरबियती प्रोग्राम हैं जो चल रहे हैं, जो हमें पता है, इवन न्यूज़ भी आती हैं और इस तरह की चीज़ें भी हैं, लेकिन असल मकसद खलीफतुल मसीह का राबता है अवामुन नास से, अहमदियों से। उसमें हज़रत अमीरुल मोमिनीन, या यूं कह लें कि खुलफा, जब ख़िताब फरमाया करते थे पुराने ज़माने में, पहले तो रब्बा में हुज़ूर अगर मस्जिद अक्सा में खुतबा इरशाद फरमाते थे तो वो खुतबा तहरीर में आता था, फिर उसके बाद अलफजल में शाया होता था, हफ्ते अच्छा बाद 10 दिन के बाद वो लोगों तक पहुंचता था, फिर वो जमात को सुनाया जाता था या लोग अलफजल में पढ़ते थे। अब वो चीज़ ख़त्म हुई और उसका एक नया दौर MTA की सूरत में जब शुरू हुआ कि खलीफतुल मसीह बराह रास्त जहाँ भी खुतबा इरशाद फरमाते हैं, जहाँ भी ख़िताब फरमाते हैं, जहाँ भी कोई लेक्चर देते हैं, जहाँ भी कोई इंटरव्यू प्रेस को देते हैं, वो हम फौरन तमाम अहमदी दुनिया के कोने कोने में बैठे हुए हम वो देख रहे होते हैं और हम उसको उसके ऊपर अमल करने की पूरी कोशिश कर रहे होते हैं। हुजूर ने इसका मरकज़ अभी उसी को रखा है जहाँ खिलाफत मौजूद है, जहाँ जहाँ मरकज़ है इस वक्त जमात का, यानी लंदन, जहाँ खलीफतुल मसीह अय्यदहुल्लाहु ताला बिनसर अज़ीज़ मौजूद हैं, और वहाँ से तमाम प्रोग्राम जो हैं वो नशर होते हैं। और मुझे याद है जब मैं रशिया में होता था बतौर मुबल्लिग़, उस वक्त जब MTA चंद घंटों के लिए शुरू हुआ था तो वहाँ से एक रशियन सेटेलाइट था जहाँ से
वो कैसेट्स उनको दे दी जाती थी उस ज़माने में, तो अच्छा वो SVHS कैसेट होती थी उनको दी जाती थी, वो उसको प्ले कर देते थे और वो चंद घंटे MTA जो था वो दुनिया में नशर होता था। उसके बाद फिर वो 24 आवर हो गया और फिर इस तरह लाइव नशरियात भी शुरू हो गई। तो मरकज़ बहरहाल शुरू से ही लंदन ही रहा है MTA का, क्योंकि वहाँ अमीरुल मोमिनीन अय्यदहुल्लाह ताला बिनसर अज़ीज़ मौजूद हैं। और बाकी तफसील मुमकिन है मौलाना रिजवान साहब पेश करना चाहें, मैं सिर्फ़ एक छोटी सी बात बता दूं इसमें कि ये बड़ी इम्पॉर्टेंट बात है सारे अहमदियों के लिए, इसको तवज्जो से सुने और इस बात को गौर से अपने दिल में बिठा लें कि ये MTA एक ऐसा इदारा है जिसको अमीरुल मोमिनीन अय्यदहुल्लाह ताला बिनसर अज़ीज़ की सरपरस्ती हर आन मुयस्सर है। हुजूर हमेशा हर वक्त बड़ी तवज्जो से इसकी निगरानी करते हैं, इसके अंदर छोटी से छोटी बात को भी हुजूर तवज्जो से देखते हैं और उसके मुताबिक फिर जो वर्कर्स हैं या कारकुनान सिलसिला हैं उनकी रहनुमाई फरमाते हैं। इसके लिए ज़िमनन एक बात भी मैं कह दूं कि अलफजल इंटरनेशनल में आजकल एक मज़मून चल रहा है वो जिस पर रात सितारे लिए उतरती है, मुकर्रम बासित शाहिद साहब, आसिफ बासित साहब उसके लिखने वाले हैं और बहुत ही बेहतरीन अंदाज़ में वो उसको बयान करते हैं। लेकिन सिर्फ लोगों को अपने स्वीडन के अहमदियों को तवज्जो दिलाने के लिए मैं तहरीक करूँगा कि उस मज़मून को ज़रूर पढ़ा करें, उसमें बड़ी ही अछूते अंदाज़ में वो बातें बयान करते हैं जिसका ताल्लुक़ बराह रास्त MTA से भी होता है। लेकिन मेरा पॉइंट या मेरा टारगेट जो है वो ये है कि मैं लोगों को ये बताना चाहूँ कि खलीफतुल मसीह की एक्टिविटीज़ और हुजूर के अंदाज़, हुजूर के की सीरत और हुजूर के की हदायत को किस निगाह से और किस तरह देखना चाहिए और कैसे उन पर अमल करना चाहिए, उस मज़मून से हमें काफ़ी हेल्प मिलती है हम लोगों को जो हम दूर बैठे हैं, जो हम बराह रास्त वहाँ लंदन मौजूद नहीं हैं, बराह रास्त नहीं देख रहे, हमें उससे कुछ ना कुछ हमारी उस तिशनगी की दूरी का जो सामान होता है वो जिस पे रात सितारे लिए उतरती है। सही, उसका तो उनका मौजू या टाइटल उनवान ही ऐसा है कि वो जिस पे रात सितारे लिए उतरती है। जज़ाकअल्लाह इमाम साहब, अभी मेरा ख्याल है इस पे मज़ीद हम आपसे कुछ पूछेंगे, लेकिन मैं इमाम रिजवान साहब की तरफ से अगर आप हमें मुख्तसर ये बताएं कि इमाम साहब ने बताया कि अहमदियों के लिए असल तो बेस ये थी लेकिन उससे पूरी दुनिया मुस्तफीज हो रही है और ये एक तबलीग का शायद ऐसा ज़रिया है कि शायद मेरी नज़र में और कोई ज़रिया उतना ज़्यादा पुर असर ना हो या उतने वसी पैमाने पे ना हो, तो अगर जी MTA 1994 में हज़रत खलीफतुल मसीह रबी रहमतुल्लाह ने जब शुरू किया और आज अल्लाह ताला के फजल के साथ MTA अपनी जो तरक्यात की मनाजिल हैं वो तय करते हुए 4 MTA के मुख्तलिफ चैनल्स में तब्दील हो चुका है। MTA अल अरबिया आ गया, अब MTA अफ्रीका जो है उसके लिए एक बिल्कुल नया MTA का सेटअप जो है गाना से शुरू हो चुका है। और ये अपनी ज़ात में इस चीज़ का शाहिद है कि कहाँ से एक छोटी सी चीज़ थी, मुख्तसर सा एक प्रोग्राम स्टार्ट हुआ 1 घंटे के प्रोग्राम से, 24 आवर 4 मुख्तलिफ चैनल्स के साथ मुख्तलिफ प्रोडक्शंस हैं, तो जहाँ ये तरबियत है कि इतने सारे लोग इस सारे सेटअप में इन्वॉल्व होते हैं, उनकी तरबियत होती है, वॉलंटियर वर्क है सारे का सारा, मेजॉरिटी वॉलंटियर वर्क है इसमें। वहाँ पर इस वक्त अल्लाह ताला के फजल से जो खलीफतुल मसीह की एक्टिविटीज़ हैं पूरी दुनिया में और हुजूर का जो वर्क है दुनिया के अमन के लिए, हुजूर की जो कोशिशें हैं उसको MTA के ज़रिए से हाईलाइट किया जा रहा है। और ये सबसे बड़ी तबलीग है इस लिहाज से कि MTA न सिर्फ अहमदियों में बल्कि नान अहमदीज़ में भी बड़ी कसरत के साथ देखा जाता है। अभी जैसा कि आप सबको इल्म है कि हमारी मस्जिद महमूद है और बिल्कुल हाईवे पे है, तो बहुत सारे अरब सिर्फ मस्जिद देखकर, मस्जिद देखने के लिए जब आते हैं और उनसे जब गुफ्तगू होती है तो उस गुफ्तगू के आखिर पे जब वो तस्वीर देखते हैं वहाँ लगी हैं खुलफा की, हज़रत मसीह अलैहि सलाम की, तो वो इजहार करते हैं कि हाँ हम ये MTA पे हुजूर को देखते हैं। वो अहमदी नहीं है, उनका कोई ताल्लुक भी अहमदियत से नहीं है, मगर MTA की बरकत से वो सारे के सारे लोग जो हैं वो उसको देख रहे हैं। और फिर हुजूर ने जब MTA अल अरबिया का बाकायदा इफ्तिताह फरमाया तो उससे पहले MTA स्टार्ट हो चुका था और उसके बाद भी हुजूर ने बहुत सारे वाकयात जो हैं वो इस सिलसिले में बयान फरमाए कि जो अरब दुनिया में लोग जो हैं MTA के ज़रिए से अहमदी, और क्योंकि हमारा इन्फ्लुएंस सिर्फ MTA के ज़रिए से सबसे ज़्यादा वहाँ पर है। और फिर अलफजल का मुरबी साहब ने भी, इमाम साहब ने भी जिक्र किया है, मैं भी जिक्र कर देता हूँ कि अलफजल के पेज नंबर 3 पर मसालेहुल अरब के नाम से एक
آرٹیکل آتا ہے جو طاہر ندیم صاحب بلک سلسلہ جو ہیں وہ لکھتے ہیں, اور اس میں عربوں کے مختلف ایمان لانے کے واقعات ہیں. صحیح. اور جب اس کو پڑھیں تو کثرت کے ساتھ ہمیں وہاں پر وہ نظر آتے ہیں کہ وہ لوگ جو ہیں اس ایم ٹی اے کے ذریعے سے احمدی ہیں. اور حضور نے بھی اپنے چند خطبات میں گزشتہ میں جب الجیریا کا ذکر کیا کہ وہاں پر جماعت کے حالات مخدوش ہیں, اور ساتھ ہی حضور نے فرمایا کہ ان کی میجورٹی جو ہے وہ ایم ٹی اے کے ذریعے سے احمدیت میں شامل ہوئی ہے. اور پھر ایم ٹی اے صرف ایک ٹی وی اب نہیں رہ گیا بلکہ یوٹیوب کے ذریعے سے بھی ایم ٹی اے کا ایکسس ہے, ایپس موجود ہیں, فیس بک, یعنی کہ ہر ایک لحاظ ہر ایک فورم پہ ایم ٹی اے تک رسائی ہے, اور لوگ اس کے ذریعے سے تبلیغ کا جو فائدہ ہے وہ بھی ہم حاصل کر رہے ہیں. بالکل صحیح بات ہے. اور جو آپ بتا رہے ہیں کہ یہ جو حضور نے ایم ٹی اے کے جو واقعات ہیں جس طرح لوگ دیکھتے ہیں اور اس سے بیعت کرتے ہیں, تو جلسوں پہ بھی حضور نے سلسلہ شروع کیا ہے خاص طور پہ, اور اللہ کے فضل سے وہ ہم ہر سال دیکھتے ہیں اس طرح کے ایمان افروز واقعات. امام صاحب, ایڈمنسٹریٹو پرسپیکٹو سے یہی باتیں جہاں ہم تبلیغ کا فائدہ اٹھا رہے ہیں, جہاں ایک خلیفہ وقت کا ایک کانٹیکٹ ہو رہا ہے, تو ایڈمنسٹریٹو لحاظ سے جب حضور اس پہ ہدایات دیتے ہیں تو وہ کیا اثر کرتی ہیں پوری دنیا میں جماعت احمدیہ پہ؟ یہ تو بڑی آبویس بات ہے کہ ہر عہدے دار, ویسے تو ہر احمدی کی یہ ذمہ داری ہے کہ لائیو پروگرام دیکھے, لیکن بعض اگر مجبوریوں کی بنا پہ لائیو نہیں دیکھ سکتا اور کوئی اور کسی اور ٹائم پہ اپنی جاب کے بعد یا اسکول کے بعد وہ دیکھتا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے, لیکن عہدیداران کی تو یہ اولین ان کا فرض ہے کہ جب حضور مخاطب ہوں تو اب ان کو ہر صورت اپنے پروگراموں کو ایڈجسٹ کر کے اس چیز کو لائیو دیکھنا چاہیے. اور جب حضور فرماتے ہیں کہ جو بھی بات کسی ایک چھوٹی سی جماعت کو بھی بیان کر رہے ہوں, جیسے چھوٹی جماعت تو نہیں, ابھی جو جرمنی کی جماعت ہے بہت بڑی جماعت ہے, جرمنی میں حضور نے کچھ ہدایات فرمائی خطبات میں بھی اور دیگر خطابات میں, تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہدایات صرف اس جماعت کے لیے ہیں, وہ ہدایات پوری دنیا کے لیے ہیں. صحیح. اور جب خلیفۃ المسیح ایدہ اللہ تعالیٰ بن نصر العزیز کچھ فرماتے ہیں, کوئی ہدایت جاری فرماتے ہیں, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ ایک قاعدہ بن رہی ہے, وہ ایک رول ہے, وہ ساری دنیا کے لیے ہے, ہر ایک کے لیے ہے. تو اس کو جیسے ہی عہدیداران یا مبلغین یا علماء جب وہ سنتے ہیں تو اس کے اوپر اسی سیکنڈ عمل درآمد شروع ہو جانا چاہیے, فوری طور پہ عمل کرنا چاہیے, اور اس کو ان باتوں کو عوام الناس تک پہنچانا, ایسے احمدیوں تک جن کو کسی بھی وجہ سے شاید ممکن ہے اس وقت سننے میں ان کی کمی رہ گئی ہو یا سمجھنے میں کمی رہ گئی ہو, ان تک امیر المومنین ایدہ اللہ تعالیٰ بن نصر عزیز کی بات کو پہنچانا یہ ان کی ذمہ داری ہے. تو یہ تو ایک قاعدہ بن جاتا ہے جب حضور کچھ بھی ارشاد فرماتے ہیں کسی بھی ملک میں, چاہے وہ کینیڈا امریکہ میں حضور فرمائیں یا وہ جرمنی میں فرمائیں یا یو کے میں فرمائیں یا سویڈن میں فرمائیں, تو ساری دنیا کے لیے وہ ہدایت ہوتی ہے. اور یہ کتنی بڑی نعمت ہے کہ ایم ٹی اے کے ذریعے اسی سیکنڈ دنیا کے تمام احمدی جو ہیں وہ اس کو سن بھی لیتے ہیں اور اس پر اپنی جماعت میں امپلیمنٹیشن شروع کر دیتے ہیں. بالکل بالکل, ماشاء اللہ. اور پھر اب اس کے علاوہ مطلب وہی ہدایات کے سلسلے میں ہماری کانفرنسز بھی ہوتی ہیں بعض, جن میں حضور پھر شورا کے بعض ہوتے ہیں جس کے متعلق جو ہے وہ ہدایات آتی ہیں. تو مطلب صرف یہ نہیں کہ جنرل حضور کی انسٹرکشنز بلکہ اسپیسیفک بھی بہت ساری انسٹرکشنز ہیں وہ ایم ٹی اے کے تھرو ہم دیکھ رہے ہیں. ناظرین, یہاں پہ مختصراً آپ کو یہ دوبارہ یاد دہانی کروا دیں کہ سوشل میڈیا پہ آپ ہمیں فالو کریں اور اپنے کامنٹس دینا بالکل نہیں بھولیں. جلسہ جو ہمارا چینل ہے اس کے اوپر ٹویٹر پہ اور اس کے علاوہ جو باقی سوشل میڈیا کی ہمیں آپ کو ایک پٹی پہ نظر آ رہا ہوگا اس کو ضرور فالو کریں. امام صاحب, تبلیغ کے حوالے سے ابھی تو ہم ایم ٹی اے کے رابطے سے بات کر رہے تھے کہ کس طرح تبلیغ ہے, لیکن اگر سویڈن میں ہم بات کریں کہ ہماری تبلیغ یہاں پہ کس طرح سے ہوتی ہے اور نیشنل لیول پہ بھی اور باقی جو شہروں میں بھی, مختصراً کی تبلیغ کا کیا ہمارا سٹرکچر ہے اور کس طرح ہم کام کر رہے ہیں؟ تبلیغ کے حوالے سے حضرت خلیفۃ المسیح تعالیٰ بن نصر العزیز کی جو ہدایات ہیں انہی کی روشنی میں جو ہے پروگرام ترتیب دیے جاتے ہیں. حضور کی ایک جو پہلے ایک بہت زیادہ فوکس تھا وہ تھا فولڈرز کی تقسیم کے اوپر, تو اللہ تعالیٰ کے فضل کے ساتھ جماعت سویڈن نے بھی مور دین 1 ملین کے قریب جو ہیں وہ فولڈرز پورے سویڈن میں مختلف ٹاپکس پر, لو فار آل, ہیٹڈ فار نان, مسلمز فار پیس اور مسیح ہیز کم, سو ڈفرینٹ ٹاپکس پر ہم نے فولڈرز جو ہیں وہ تقسیم کیے ہیں.
پھر حضور نے یہ فرمایا کہ یہ تو صرف ایک حصہ ہے تبلیغ کا یا ایک ذریعہ ہے، اور ہمیں سارے ذریعے ایکسپلور کرنے چاہیے اور ان کے ذریعے اس کو تبلیغ کے لیے استعمال کرنا چاہیے. اور اس میں پھر کانفرنسز ہیں، اس میں مسجدوں میں لوگوں کو انوائٹ کرنا وزٹ کے لیے، اسکولوں کو، اسکولوں کے وزٹ ہیں، پھر سیمینار ہیں، پھر انٹر ریلیجس پروگرامز ہیں، پھر لائبریریوں میں نمائشیں لگانے کا کام ہے، اور اس کے علاوہ ہمارے اللہ تعالیٰ کے فضل سے بہت بڑی تعداد میں ہم نے حضور کی ہدایت کے مطابق مختلف جو سڑکیں ہیں یا بازار ہیں وہاں پر کھڑے ہو کر فولڈرز کی تقسیم کی ہے. ایک ڈائریکٹ تعلق حضور کا تھا کہ لوگوں تک پہنچایا جائے، اور اگر کوئی سوال پوچھتا ہے تو اس کو وہیں پر اس کا جواب بھی دیا جائے. اس کے علاوہ سوشل میڈیا کے ذریعے بھی اس وقت تبلیغ کا جو ہے وہ کام ہو رہا ہے. سارے جو سوشل میڈیا ہیں وہ جماعتی طور پر ان کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور جماعتی موقف ہے یا جماعتی جو تبلیغی ایونٹس ہیں ان کی انفارمیشن جو ہے اس کے تھرو پہنچائی جاتی ہے. اسی طرح اخباروں میں لکھنے کا کام بھی ہے، اور پھر میں بھی آپ لوگوں نے بات کی ہے استو پکری سے نئے بعض وہ پروگرام ہیں، اب جو ٹی وی جو لوکل ٹی ویز ہیں ان کو شروع کیا جا رہا ہے، ان پر کام. اسی طرح لولیو میں ایک ریڈیو اسٹیشن ہے لوکل، اس کے اوپر بھی بعض پروگرام جو ہیں وہ ہفتے میں 4 گھنٹے کے لیے نشر کیے جاتے ہیں. تو جو بھی ذرائع اس وقت موجود ہیں ان سب کو حضور نے یہ طالب نسل عزیز کی ہدایت کی روشنی میں بروئے کار لاتے ہوئے، استعمال میں لاتے ہوئے تبلیغ کو جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. ان میں یہ آپ نے ڈفرینٹ طریقے ابھی مینشن کیے ہیں تبلیغ کے، آپ کے خیال میں جو سب سے افیکٹو ہے وہ کون سا رہا ہے؟ سارے ہی افیکٹو ہیں، مگر اپنے اپنے وقت اور اپنے اپنے سچویشن کے لحاظ سے. کیونکہ حضور جب یہ فرما رہے ہیں کہ یہ مختلف حصے ہیں آپ کے مین گول تک پہنچنے کے لیے، اور ان ساری ایونٹس کے ذریعے سے ہم جو بنیادی طور پر جو تبلیغ کا جو فوکس ہے یا اسے کہہ لیں کہ جو رزلٹ اورینٹیڈ تبلیغ ہے وہ ہے انفرادی رابطہ. تو یہ سارے جتنے بھی ہم ذریعے یوز کرتے ہیں اس میں ہم لوگوں تک پہنچتے ہیں، ان تک میسج پہنچتا ہے، اور پھر ان میں سے جو سعید روحیں ہیں یا جو مور انٹرسٹیڈ ہیں ان کے ساتھ پھر پرسنل رابطہ اور پرسنل جو کانٹیکٹ ہے اس کے تھرو تبلیغ کا جو گول ہے اس کو حاصل کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. اس میں میں ایک چیز ایڈ کروں گا کہ جب امیر المومنین کوئی بھی تحریک کرتے ہیں اس میں یقیناً خدا کی رہنمائی شامل ہوتی ہے، خدا کی طرف سے خلیفۃ المسیح کے دل میں یہ بات ڈالی جاتی ہے، جس کے نتیجے میں حضور جماعت کو تحریک کرتے ہیں کہ یہ کام کریں. جیسا کہ ابھی مولانا نے مینشن کیا کہ 1 ملین سے زیادہ بروشر ہم نے سویڈن میں تقسیم کیے ہیں. جب بروشر کی تقسیم شروع کی گئی تھی چند سال قبل، تو اس وقت بعض لوگ، بعض ہمارے نوجوان سمجھتے تھے یا ان کو یہ خیال تھا کہ شاید یہ ایک ہم ایسا کام کر رہے ہیں جس کا جو زیادہ فروٹفل نہیں ہوگا، کیونکہ مطلب ان کی مراد یہ نہیں تھی ہرگز کہ حضور نے ایسا کچھ فرمایا، چونکہ سادہ ذہن ہوتے ہیں بعض دفعہ نہیں سمجھ فالو کر رہے ہوتے اس کو. تو وہ کہہ رہے تھے کہ لوگ، آپ کو پتہ ہے کہ لوگ زیادہ پڑھتے نہیں ہیں، دیکھتے ہیں اور پھینک دیتے ہیں، وہ ایک ریکلام کی طرح، ایک اشتہار کی طرح ہے، تو زیادہ اتنی توجہ نہیں ہوگی، تو یہ پیسے کا ضیاع ہے، یہ ہے وہ ہے. تو بعض لوگوں کو وہ بڑی نیک نیتی سے یا سادگی میں ایسی بات کرتے تھے، مگر ان کو ہمیشہ سمجھانے کی کوشش کی جاتی تھی کہ ہمیں فی الحال ان باتوں کے پیچھے جانا نہیں چاہیے. جب خلیفۃ المسیح کوئی بات فرما دیں تو سمعنا و اطعنا، بس ہم نے سن لیا اور اطاعت کی، یہی کرنا ہے. اور اس کے یقیناً ان کو ہم سمجھاتے تھے کہ یقیناً اس کے بہت مفید نتائج نکلیں گے، اور وہ ہم نے دیکھ لیا کہ ہماری ان چند سالوں کے اندر اندر اس کے اتنے مفید نتائج نکلے کہ جس وقت جو کہ جماعت احمدیہ سویڈن قریباً 32 سال سے زیادہ یہاں پہ ہو گئے ہیں جماعت کو، باقاعدہ رجسٹرڈ ہوئے بھی اور پیغام پہنچاتے ہوئے بھی، لیکن جتنا تعارف ان چند سالوں کے اندر جب بروشر تقسیم کیے گئے ہیں جماعت احمدیہ کا ہوا ہے، اور پبلک کو بھی پتہ چل گیا، جب لوگوں کو بات ہم کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں اچھا وہ جو شیرلک فرالہ ہاتمتنگن والے ہیں جن کا یہ موٹو ہے لو فار آل ہیٹڈ فنان، تو وہ اس کا مطلب ہے کہ ان تک یہ میسج پہنچا ہے. میں یہ ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر ایک ہمیں بینیفٹ فیوچر میں بھی ملنے والا ہے جو بھی قریب کے مستقبل میں ہو سکتا ہے، یہ میرا ذاتی خیال ہے،
کہ چونکہ دنیا کے حالات بڑی کثرت سے تبدیل ہو رہے ہیں اور بعض قسم کی بربادیاں ممکن ہے آنے والی ہوں، چونکہ لوگ جو ہیں وہ امن کی طرف کان نہیں دھر رہے، خلیفۃ المسیح ان کو بار بار توجہ دلا رہے ہیں، خطبات کے ذریعے بھی، خطوط لکھ کر بھی جو پاورفل لوگ ہیں ان کو بھی توجہ دلائی جا رہی ہے، لیکن اس کے باوجود وہ لوگ دنیا کی بربادی کی طرف چلے ہیں. ایسے وقت میں اگر خدا نہ خواستہ کوئی ایسی تباہی یا بربادی آتی ہے اور جو لوگ پھر باقی بچتے ہیں، وہ لوگ جب خدا کو تلاش کرنے کے لیے، خدا کے ساتھ تعلق جوڑنے کے لیے رستہ ڈھونڈیں گے تو ان کو صرف یہی رستہ نظر آئے گا. صحیح. ان کو اور کوئی رستہ نہیں نظر آئے گا. وہ قطن بھی کسی طالبان کے پاس نہیں جائیں گے، وہ قطن آئسس کے پاس نہیں جائیں گے، وہ قطن بھی القاعدہ کے پاس نہیں جائیں گے. ان کو کسی ایسے پریسٹ کی رہنمائی نصیب نہیں ہوگی جو ان کو خدا کے ساتھ جوڑ سکے. وہ توقع ہی نہیں کر سکتے. ان کو اگر توقع ہوگی تو وہ اسی بات پہ ہوگی کہ یہی ایک پرامن اور امن پسند جماعت ہے جو محبت کا پیغام پھیلا رہی ہے. اگر ہم نے خدا کو پانا ہے تو انہی کے ذریعے پانا ہے. اس لیے یہ بیس بن گئی ہے جماعت کے تعارف کا ان لوگوں میں، جن کو کبھی بھی جب خدا کی طرف توجہ پیدا ہوگی تو وہ اسی جماعت کی طرف آئیں گے. اس لیے خلیفۃ المسیح کے ارشاد میں ہمیشہ حکمتیں ہوتی ہیں اور حکمتیں تلاش کرنی چاہیے. بے شک. تو میں آپ سب جی آپ کو یہاں پہ کاٹوں گا اور اس کے بعد ہم آگے بات کو لے کے چلیں گے. ابھی ہمارا چھوٹا سا ناظرین ایم ٹی اے بیک سٹیج کی ایک ڈاکیومنٹری ہے، اور اس کے بعد امام صاحب ہم کنٹینیو کریں گے کہ جو کرنٹ سچویشن میں جو ٹیکنالوجیز ہیں وہ خدا تعالیٰ کی اور حضرت مسیح علیہ السلام کی پیشگوئیوں پر کس طرح سے مصدق ہیں. آئیے ہم دیکھتے ہیں ایم ٹی اے کی بیک سٹیج ڈاکیومنٹری. السلام علیکم ورحمۃ اللہ ناظرین، اسٹوڈیو میں آپ کو واپس خوش آمدید. ہمارے ساتھ مبلغ انچارج صاحب اور یار اپنے کلو ٹھیک کریں. کوئی بات نہیں، ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید. السلام علیکم ورحمۃ اللہ ناظرین، آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں. اور ہمارے ساتھ مبلغ انچارج صاحب سویڈن اور مبلغ سلسلہ مالمو تشریف فرما ہیں. اور اب ہمارے جو ٹاپکس ہیں وہ تربیت اولاد اور تعلق باللہ ہے، لیکن آپ ہمیں جو سوشل میڈیا ہے اس کے اوپر فالو کرنا اور اپنے کامنٹس دینا نہ بھولیں. امام صاحب، ایک انتہائی ضروری آج کے لیے، ہر دور کے لیے، لیکن ایک ایسا سوال جو شاید ہر ماں باپ کے ذہن میں، ہر انسان کے احمدی کے ذہن میں آتا ہے، تعلق باللہ کیا ہے اور تربیت اولاد کے حوالے سے ہم دیکھیں تو اس کو کیسے ڈیفائن کیا جائے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بہت ہی اہم سوال ہے اور دل چاہتا ہے کہ اس ٹاپک پہ بولتا چلا جائے بندہ، اور بولتا چلا جائے نہیں بلکہ ڈسکس کرتا چلا جائے تاکہ یہ بات لوگوں کے دلوں میں اچھی طرح بیٹھ جائے. سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں یہ بات فرمائی کہ میری آمد کے دو مقاصد ہیں، بندے کا اپنے خالق سے تعلق اور بندے کا بندوں سے تعلق. بندے کا اپنے خالق سے یعنی اللہ تعالیٰ سے تعلق اگر نہیں بن رہا تو اس کو بے چین ہونا چاہیے، اس کو پریشان ہونا چاہیے، اس کو تلاش کرنی چاہیے، اس کو پیاسے کی طرح جیسے پیاسا پانی تلاش کرتا ہے ایسے اس کو تلاش کرنی چاہیے کہ اس کا تعلق اللہ تعالیٰ سے نہیں بن رہا. اب اس نے مختلف ذرائع تلاش کرنے ہیں، اس نے مختلف طریقے ڈھونڈنے ہیں، مختلف ایسے لوگوں سے مل کے ان سے رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کرنی ہے جن کے بارے میں اس کا تصور ہو کہ ان کا تعلق باللہ ہے. یہ ایک ایسا مضمون ہے جس میں بڑی لمبی گفتگو ہو سکتی ہے جیسا کہ میں نے آغاز میں کہا، لیکن میں مختصراً کوشش کروں گا بات بیان کرنے کی کہ تعلق باللہ اتنا امپورٹنٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تخلیق کائنات سے متعلق یہ فرمایا جو کہ حدیث قدسی میں درج ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کنت کنزاً مخفیاً، میں ایک چھپا ہوا خزانہ تھا، فأردت أن أعرف، میں نے ارادہ کیا کہ میں پہچانا جاؤں، فخلقت آدم، سو میں نے آدم کو پیدا کر دیا. آدم کی تخلیق کا مقصد اللہ کی پہچان ہے. اب اللہ کی پہچان اگر کسی شخص کو نہیں ہوئی، اور وہ اور یہ بڑی عجیب بات ہوتی ہے، بعض دفعہ مشاہدے میں آتی ہے کہ لوگ اللہ تعالیٰ کو پہچانتے نہیں ہیں اور پہچاننے کی کوشش بھی نہیں کرتے.
یہ احمدیوں کا یہ طرہ امتیاز ہے، یا یوں کہیں کہ خوش قسمتی ہے کہ ہمیں سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت میں آنے کا خدا تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی، اور حضور کے علم کلام کی وجہ سے، حضور کی قوت قدسیہ کی وجہ سے، حضور کی اس روحانی انفشار کی وجہ سے ہمیں وہ توفیق ملی کہ ہم میں سے اکثریت خدا تعالیٰ کی تلاش میں رہتی ہے ہر وقت، اور اپنی اولاد کو بھی اسی طرح، جیسے کہ آپ کا یہ دوسرا ٹاپک ہے کہ اپنی اولاد کو بھی وہ چاہتے ہیں کہ وہ بھی اللہ والے بن جائیں، اور اللہ ان کے ساتھ مختلف طریقوں سے ہم کلام بھی ہو، اللہ تعالیٰ ان کے دل میں اپنی جو ہے وہ محبت پیدا کر دے. یہ چیزیں ہمیں نصیب ہیں جماعت احمدیہ کو، کیونکہ سچے امام مہدی کے، مسیح موعود کے ماننے والے ہم لوگ ہیں، اور ہم انہی کی بتائی ہوئی راہوں پر عمل کرنے کی پوری کوشش کرتے ہیں. تعلق باللہ میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے، اس کو میں تین باتیں ہیں جن کو اوپر سے شروع کر لیں یا نیچے سے شروع کر لیں، دونوں طرح سے وہ درست ہیں. حضور فرماتے ہیں کہ سچی عبادت جو ہے وہ سچی محبت سے پیدا ہوتی ہے، اور سچی محبت سچی معرفت سے نصیب ہوتی ہے. یعنی یوں کہہ لیں کہ عبادت کرنی ہے حقیقی اور سچی، اللہ تعالیٰ سے تعلق جوڑنا ہے، تو وہ اسی وقت ہوگا جب اس سے محبت ہو جائے گی. جب انسان کو عشق کسی سے ہو جاتا ہے تو وہ تو اس کے سامنے ماتھا زمین پہ گرا دیتا ہے، وہ تو سجدے میں پڑ جاتا ہے کہ اتنا پیارا وجود، اتنا زبردست ہمارا خالق اور ہمارا مالک، اتنے احسانات اس کے، تو اس سے محبت ہو گئی تو اس کے سامنے سجدہ ریز ہو گیا. لیکن یہ محبت کیسے پیدا ہوگی؟ جب اس کی معرفت ہوگی، جب پتہ چلے گا کہ وہ کون ہے. جب پتہ ہی نہیں ہے کہ وہ کون ہے، کس نے ہمیں پیدا کیا ہے، کیوں پیدا کیا ہے، کیا عطا کر رہا ہے، اگر یہ اس کی عنایتیں نہ ہوتی ہمارے اوپر تو اب ہم کیا ہوتے اس وقت. جب اس کی معرفت نہیں ہے تو اسے محبت اور عشق ہو نہیں سکتا. وہ کھوکھلے نعرے ہیں جو بندہ کہتا ہے کہ جی میں اپنے رب سے عشق کرتا ہوں. یہ تینوں سٹیپ اوپر سے نیچے لے آئیں یا نیچے سے اوپر چلے جائیں، یعنی سچی معرفت حاصل کریں گے تو نتیجتاً اس سے محبت ہو جائے گی، محبت ہو جائے گی تو نتیجتاً اس کی سچی عبادت کرنے کو دل چاہے گا، اس کو سجدہ کرنے کو دل چاہے گا. یہ ہے تعلق باللہ کا مغز، جو یوں کہنا چاہیے کہ جس کے نتیجے میں اللہ سے آپ کی ٹو وے کمیونیکیشن شروع ہو جائے. ون وے کمیونیکیشن تو ساری دنیا کرتی ہے، پریسٹ بھی کرتے ہیں، غیر مسلم بھی کرتے ہیں، وہ دعائیں کرتے ہیں، مانگتے ہیں دعائیں، لیکن کیا اللہ تعالیٰ بھی ان کی دعائیں قبول کرتا ہے؟ اللہ تعالیٰ ان کو سچی خوابوں کے ذریعے، کشوف کے ذریعے، الہامات کے ذریعے کیا ان سے ہم کلام بھی ہوتا ہے؟ اور یہ یقیناً یہ ایک موضوع ایسا ہے کہ جس میں سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرما دیا ہے کہ اب وہ اب بھی اس سے بولتا ہے جس سے وہ کرتا ہے پیار. یہ تو بڑی آبویس بات ہے، اگر وہ خدا پیار کرتا ہے اور اس کا پیار، یعنی وہ جو دوسرا سٹیپ ہے، وہ نصیب ہو جائے تو وہ ہم کلام بھی ہوتا ہے. یہی تعلق ملا ہے. یہ تو خدا کے ساتھ ریلیشن بنانے کی بات ہے. اگر خدا کے ساتھ دوستی کرنی ہو، فرینڈ شپ اچیو کرنی ہو، تو اس کی کیا کی؟ اس کے لیے بنیادی بات جو سیدنا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنی کتابوں میں بوضاحت بیان فرمائی ہے، وہ نماز ہے. بہت ساری عبادات ہیں، عبادات مختلف رنگ کی ہوتی ہیں، خدمت انسانیت بھی ایک طرح کی عبادت ہی ہے، اور روزے رکھنا، حج کرنا، مالی قربانیاں کرنا، جانی قربانیاں کرنا، وقت کی قربانی کرنا، یہ سب عبادات ہیں. لیکن ان عبادات میں سب سے معراج پہ، سب سے ٹاپ پہ جو چیز ہے وہ نماز ہے. جب انسان خدا تعالیٰ کی عبادت کرتا ہے، جب خدا کی عبادت میں سر جھکاتا ہے، زمین پہ اپنا ماتھا، جو سب سے معتبر شے ہے، اس کو زمین پہ رکھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں کچھ نہیں، سب کچھ تو ہے، تو پھر اس کے ساتھ تعلق پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے. سیدنا حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں فرمایا ہے کہ اپنی کمزوریاں اور اپنی کمائیگی کا اظہار اس کے سامنے لفظوں میں بھی کرو، بیان کرو کہ میں کچھ نہیں ہوں، میں واقعی بیکار، اور حقیقت میں ہم بیکار، مطلب کچھ بھی نہیں ہے، کوئی ایسی قدرت ہمارے پاس نہیں ہے کہ ہم اپنے بھی اعمال صحیح رنگ میں بجا لا سکے، جب تک اس کی دی ہوئی توفیق نہ ملے. تو جب وہ توفیق دیتا ہے تو اعمال بھی صالحہ ہوتے ہیں، نیک اعمال ہوتے ہیں، نیکیوں کی توفیق ملتی ہے. تو سب سے جو کی پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نماز، اللہ کی عبادت اس رنگ میں، یعنی عبادات میں سے
نماز سب سے اول ہے، جس میں اگر انسان مداومت اختیار کرے تو خدا تعالیٰ اس شخص سے پیار کرنا شروع کر دیتا ہے، اس سے تعلق پیدا کر لیتا ہے. جزاک اللہ صاحب. میں آپ سے ایک، ہماری اب آخری تقریباً یہ بات ہوگی لیکن شاید بہت اہم ہے، یہ بتائیں کہ تربیت اولاد میں کس حد تک دعا کا بھی ہمیں حضرت مسیح علیہ السلام کی طرف سے حکم ہے اور کافی زیادہ، لیکن بہرحال ہم نے اپنا بھی رول پلے کرنا ہے، خود بھی ہم نے کافی کام کرنے ہیں، تو کہاں پہ وہ لائن کھینچیں، کس حد تک دعا تو بہرحال ہے اور کس حد تک اپنا کام ہم کریں اس پہ؟ جزاک اللہ. پہلے سوال میں میں تھوڑا سا ایک اضافہ کرنا چاہتا ہوں. مربی صاحب نے جو بنیادی جو پوائنٹ بیان کیا ہے کہ وہ معرفت ہے، جو نماز کا بھی ذکر کیا ہے وہ والی نماز جس کا مربی صاحب ذکر کر رہے ہیں وہ بھی معرفت کے بغیر حاصل نہیں ہو سکتی. اس کی مثال ایسی ہے کہ ایک ڈائمنڈ ایک بچے کو اگر پکڑا دیا جائے تو اس کے لیے ایک پتھر ہے، کیونکہ اس کو پہچان نہیں ہے کہ یہ ڈائمنڈ ہے، اس کے پتھر کی طرح اس کے ساتھ سلوک کرے گا. مگر جیسے ایک جواہری جس کو پتہ ہے، جو سمجھدار ہے کہ یہ ایک ڈائمنڈ ہے، وہ اس کو سیف میں رکھے گا اور اس کو بڑی احتیاط کے ذریعے کوئی چوری کر کے نہ لے جائے. تو ایسے ہی جب تک خدا تعالیٰ کی معرفت انسان کو حاصل نہیں ہو جاتی، اس کو پتہ نہیں چل جاتا کہ یہ خدا ہے، اس وقت تک وہ جو ہے وہ لذت نماز کے کچھ بھی حاصل نہیں کر سکتا. اور اس کے لیے کوشش جو ہے وہ بھی انتہائی ضروری ہے. اور کوشش کی بھی مثال آتا ہے کہ خلیفۃ المسیح نے یا تعالیٰ بن سزی نے ایک دفعہ یہ فرمایا تھا کہ کوشش بھی ایک بہت اہم چیز ہے. اور کوشش کیا ہے کہ یہ نہیں ہے کہ جو ہم دین کے معاملے میں بعض اوقات کرتے ہیں کہ میں نے 6 دن نماز پڑھ لی، ہفتہ پڑھ لی، 2 مہینے پڑھی نماز، تو مجھے تو کوئی مزہ نہیں آ رہا. کوشش یہ ہے کہ جیسے ہم ایک ڈاکٹر بننے کے لیے کوشش کرتا ہے کہ 7 سال یا 5 سال مسلسل محنت کرتا ہے اور اس کے بعد جا کے وہ ڈاکٹر بنتا ہے، اگر وہ یہ سوچے کہ میں 6 دن پڑھ لیا یا 1 سال پڑھ لیا میں ڈاکٹر بن جاؤں، تو کبھی وہ ڈاکٹر نہیں بن سکتا. تو وہی موٹیو، وہی کوشش جو ہے، جو ایک دنیاوی کام کے گول کو اچیو کرنے کے لیے ہم حاصل کرتے ہیں، اور جب تک وہ گول مل نہیں جاتا اس وقت تک کوشش کرتے چلے جاتے ہیں، اوم تھینتا، دوبارہ امتحان، دوبارہ ایگزام دیتے ہیں. ویسے ہی نماز کے لیے بھی اور خدا تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے، اس کی معرفت کو حاصل کرنے کے لیے بھی ہمیں بھرپور کوشش کرنے کی ضرورت پڑتی ہے. جہاں تک صرف میں ہمارے پاس 2 منٹ ہیں، آپ کو اس میں اس کو جو ہے وہ کرنا پڑے گا. تربیت اولاد کے لیے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو جو بنیادی معلومات ہے، جو اصول ہیں یا تربیت ہے یا آداب ہیں، وہ سکھاتے ہیں، اور باقی فوکس جو ہے وہ مسلسل خدا تعالیٰ کے حضور دعا کے اوپر ہے. اور اگر کوئی یہ شخص سمجھتا ہے کہ وہ اپنے زور سے یا اپنی کوشش سے کسی بچے کی تربیت کر لے گا، تو یہ حضور نے فرمایا کہ یہ شرک ہے. تو بنیادی آداب اور بنیادی جو معلومات ہے وہ بچوں کو دینی ہے، مگر جو اس کا جو تقیہ کرنا ہے وہ خدا تعالیٰ کی جو مدد ہے اور اس کی دعا کے ذریعے سے ہے. اور تربیت اولاد اسی صورت میں ہو سکتی ہے کہ ہم، حضور نے فرمایا، خلیفۃ المسیح ایوب تعالیٰ بن نصر نے فرمایا کہ اس وقت تک نہیں ہو سکتی جب ہم اپنی تربیت نہیں کرتے. تو اپنی تربیت کریں گے خدا تعالیٰ، اور اس تربیت کے نتیجے میں ہم خدا تعالیٰ کے حضور جھکیں گے، اس کے حضور دعا مانگیں گے کہ اے خدا ہماری اولاد کو نیک کر، تو وہ ڈیفینیٹ وہ رزلٹ جو ہے وہ ملے گا. اس میں ایک فکرہ صرف بس اسی کی وضاحت میں جو ربی صاحب بیان کر رہے تھے کہ جب تک عملی طور پہ آپ خود اللہ تعالیٰ سے تعلق قائم نہیں کرتے، عملی طور پہ آپ خود نمازیں ادا نہیں کرتے، آپ اپنی اولاد کو نمازیں پڑھنے کے لیے اور تعلق باللہ قائم کرنے کے لیے کہہ نہیں سکتے. اگر کہیں گے تو اثر نہیں ہوگا. تو یقیناً ہمارا اپنا ذاتی نمونہ والدین کا، اور پھر اسی میں ہی وہ نمونے کے اندر ہی دراصل دعا بھی ہے اور نمازیں ہیں، تو ان کو کہنا جو ہے وہ شاید خدا تعالیٰ کو اتنا پسند نہیں جتنے کہ دعا کرنا. جزاک اللہ امام صاحب آپ کا بھی اور امام صاحب آپ کا بھی. اور ناظرین، اب ہم چند مزید جو ہمارے کل جلسے کے پہلے دن میں جو ہمارے مہمان تشریف لائے تھے ان کے تاثرات ہم آپ کو سنائیں گے، اور اس کے بعد دوبارہ ہم آپ کو یہاں پر اسٹوڈیو میں خوش آمدید کہیں گے.